تو शैतान ज़हन में आया तो मैं लेके बाहर गया, चलो बाहर जाके पैलियों में मार दिया। क्या होना चाहिए अब तुम्हें, क्या होना चाहिए? मैनू तो होना चाहिए गोली मार देना, और की गोली मार देनी चाहिए। पूरी बात बताओ। गिच्ची नप के मार दिया। जब तुमने उसका गला दबाया है, हाँ, जरा भी तरस नहीं आया तुम्हें एक नन्ही जान को मारते हुए? बस उस वेले कुछ भी नहीं पता उस यार। बच्चे ने भी नहीं चीखो पुकार की? नहीं। नाजरीन 42 HD टीवी के साथ मैं हूं आपका मेजबान मलक खुर्रम शहजाद। नाजरीन इस वक्त मैं थाना मुस्तफाबाद के अंदर मौजूद हूं। थाना मुस्तफाबाद के इलाका में एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आता है जिसमें 4 साला सिकंदर के अगवा होने का मुकदमा दर्ज किया जाता है, लेकिन मुकदमा के एक ही दिन बाद जो है वो शफाक मुलजम सामने आ जाता है। कत्ल करने वाला 4 साला सिकंदर को कोई और नहीं बल्कि उसका सगा खालू था। मेरे साथ वो वहशी सिर्फ दरिंदा सिर्फ इंसान मौजूद है। इससे जानते हैं कि इसमें क्या ऐसा वहशीपन आ गया था कि इसने 4 साला नन्हे मासूम की जान ले ली। क्या नाम है तुम्हारा? शहबाज। क्या काम करते हो? माल डंगर खेती बाड़ी। शादीशुदा? हाँ जी। कितने बच्चे हैं तुम्हारे? 2 बेटियां, एक बेटी फौत हो गई, एक बेटी है। कितनी देर होगी तुम्हारी शादी को? 5 साल हो गए। क्या हुआ था? सिकंदर को कैसे कत्ल किया तुमने? वो घर के मसले, उसकी माँ हमारी बीवी से लेके जाती है बाहर अंदर से, ठीक है। वो गुस्से नाराज होते, लड़ाइयाँ पा झगड़े करते सी, ठीक है। तो उस वजह से ये बच्चा मेरे से कत्ल हो गया। क्या उसकी बेगम क्या करती थी? उसकी जो वालदा सिकंदर की क्या तुम्हारी बेगम के साथ करती थी? वो बहन थी ना उसकी? हाँ बहन सी, तो वो ना घर नहीं सी वसाना चाहते, आंदी तलाका ले ला ये वो, ते इनू छड़ दे तेन मैं होर कर देंगे ये वो, तो मैं नहीं छड्डना चाहता सी, ठीक है। तो वो इस वजह दे विच ना उनका बच्चा मेरे तो मारे। शादी जो वो आपके रिश्तेदार थे जिनके घर हुई थी, जो आपकी बेगम है आपके रिश्तेदार है? हाँ वो हमारे फुफी है। फूफी थी? तो कोई ऐसा रिश्तेदार नहीं था जो दरमियान में आके आपकी सुलह करवा सकता था? ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਆਂਦੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਘੱਲਣੀ ਨਹੀਂ ਦੀ, ਤੇ ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦਿੰਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਾ ਉਹ ਮੈਥੋਂ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ। वो भेजना नहीं चाहते थे? क्या आपके अंदर कौन सा ऐसा जिन्न आ गया था कि तुम ऐसे इतने बहादुर थे, एक 4 साल नन्हे बच्चे की जान ले ली तुमने, तब तुम्हें कोई अफसोस नहीं हुआ? दुख तो हो रहा है। क्या दुख हो रहा है? अगर तुम्हारी वो जो बेटी है जिसे तुम छोड़ना नहीं चाहते, अगर अल्लाह ना करे उसके साथ ऐसा हो जाता तो फिर? तो एक अल्लाह से गई चली जाते, एक रह गई, वो भी साईं लोग नहीं है। मतलब वो भी चली जाए तुम्हें कोई परवाह नहीं? बच्चों का कोई फिक्र नहीं है? बच्चों का फिक्र है बकायदा होना। हमारी जिंदगी बहुत मुश्किल है। आपकी जिंदगी तो वो तो पता है आपको। मैं तो कहता हूँ कि फांसी होनी चाहिए। मुश्किल क्या है? सरेआम फांसी होनी चाहिए। तुम इतने दलेर बने फिरते हो, इतने बहादुर थे, किसी बड़े से बदला लेते ना। बच्चे को कैसे लेके कैसे गए थे? वो चाचे के घर गया सी, उस घर में बाहर लेके गया। कैसे लेके गए थे? क्या कहा था बच्चे को? कुछ भी नहीं किया, उन्हें फड़िया उंगल से फड़िया बाहर लै गया। मैं क्या बाहर मच्छियां लैके देना, मच्छियां लैके उत्थे मैं मार के साड़ दिया। जब मच्छियां उन्हें कहा कि तुम्हें मछली लेके देता हूँ, वो बच्चा चला गया था? हाँ बच्चा हमारे साथ गया, चला बाहर गया, चला बाहर जाके। क्या कहता था तुम्हें? कुछ भी नहीं, उन्हें नहीं कुछ भी नहीं किया। कहता क्या था तुम्हें? कैसे बुलाता था? मामू कह के बुलाता था, खालू कह के बुलाता था? वो हाली इन्ना नहीं बोलता नहीं सी, यानी कि खालू खुलू दा नहीं सी उन्हें पता। अच्छा। तो लै गया, मैं बाहर गया, चला बाहर जाके मैं पैलियों में मार दिया। वहां से कितनी दूर का फासला जहाँ पे लेके गए? होएगा किलोमीटर होएगा 5। अच्छा, जब लेके गए किसी ने नहीं देखा तुम्हें? नहीं, वो हमारे चाचे के बेटे ने देखा, उसने बताया कि हाँ इसके साथ गया था। अच्छा, फिर मैं बाहर जाके मार दिया। कैसे मारा? कैसे था? पूरी बात बताओ। गिच्ची नप के मार दिया। जब तुमने उसका गला दबाया है, हाँ, जरा भी तरस नहीं आया तुम्हें एक नन्ही जान को मारते हुए? बस उस वेले कुछ भी नहीं पता यार। बच्चे ने भी नहीं चीखो पुकार की? नहीं। उससे ज्यादती भी की है तुमने? नहीं। क्या किया था? कुछ भी नहीं, गिच्ची नप्पी तो मर गया। सच बताओ, उसके साथ ज्यादती भी की है? नहीं, जासे नहीं की है। जासे की हो तो जो में क्या मिला क्या तुम्हें? कुछ भी नहीं मिला। अगर वो तुम्हारी बीवी तुमसे नहीं रहना चाह रही थी, तुम्हारे साथ नहीं रहना चाह रही थी, अलहदा हो जाते? हाँ। नहीं अलहदा नहीं हो सके। अब हो गए हो गए हो ना? अब सुकून मिल गया? बच्चे की जान लेना ही मकसद था तुम्हारा? नहीं, बच्चों तो बेचारा हमारे हाथ से कत्ल हो गया, ठीक है। तो शैतान ज़हन में आया तो मैं लेके बाहर गया, चलो बाहर जाके पैलियों में मार दिया। क्या होना चाहिए अब तुम्हें? क्या होना चाहिए? मैनू तो होना चाहिए गोली मार देना, और की। गोली मार देनी चाहिए थी? हाँ। गोली खाने के लिए तैयार हो? हाँ। क्यों? अब क्यों? क्यों बच्चे को? अब तुम्हारी बीवी और तुम्हारी जो बेटी है, अब वो बर्दाश्त कर लेगी? अब तुम बर्दाश्त कर लोगे अगर तुम्हें गोली लग जाए और तुम मर जाओ, तुम्हें फांसी दे दी जाए या तुम मर जाओ, तो तब बर्दाश्त कर लोगे अपनी बीवी? हाँ, फिर जिंदगी उत्थे भी इंज ते इत्थे भी इंज, फिर सुकून ते फिर मारते जावांगे। पहले तो अमल नहीं होता था तुमसे?
نہیں بس وہ شیطان آیا ذہن میں، بچے نے میں لے کے گیا چلا باہر. مشورہ کس کا تھا یہ کام یہ کرنے؟ مشورہ کسی کا بھی نہیں. کسی نے تو مشورہ دیا ہوگا نا، اگر وہ نہیں مان رہے تو تم یہ کام کر دو. کس نے نہیں دیا نہیں تھا یہ کسی مشورہ؟ نے بھی نہیں مشورہ دیا، یہ کیسے ہمیں غلط گل. کتنی دیر سے یہ پلان تھا تمہارے ذہن میں؟ کوئی پلاننگ ہمیں اچانک ہی بنی ہے تو بچے نے میں لے کے باہر گیا چلا. پہلے بھی تم ان کے گھر چلے جاتے تھے؟ ہاں پہلوں میں جانا. بچہ کیسے کھیلتا تھا کودتا تھا؟ بچے کو کھیلتے ہوئے دیکھتے تھے؟ ہاں یاد آتی ہے بچے؟ ہاں. کیا کہنا چاہو گے ان والدین کو جن کا بچہ چلا گیا؟ وہ تمہیں معاف کر دیں یا سزا ہونی چاہیے؟ معاف کر دیں، اس کی مہربانی. یہ نہ معاف کر دیں. کر اگر تمہاری بچی کے ساتھ کوئی ایسا ہو جاتا تم معاف کر دیتے؟ نہ کرن گے سزا موت گولی مروا دیں. جب تمہیں بالکل بھی افسوس نہیں ہے؟ کتنے جاہل ہو تم، افسوس نام کی چیز ہی نہیں ہے تمہیں. تو سر اگر میں وہ معاف کر دیں، اگر تمہاری بیٹی کے ساتھ اللہ نہ کرے کوئی ایسا کوئی انہونی ہو جائے، تم معاف کر دیتے؟ تو معاف کرنا تھا. ہماری بیٹی بھی اس نے نا بیڈ میں پھینکی ہے، اس کے پٹھے کمزور ہو گیا، دوائی لے آندی نا دوائی نہیں دیتی. کس نے پھینکی آپ کی بیٹی کو بیڈ پہ؟ وہ بچوں نے پھینکی ہے، وہ دوائی بھی چلڈرنوں لے کے. بچے نے جس سے نہیں نہیں انہوں نے وہ بڑے بچے نے. تو کیوں پھینکی تھی اس نے؟ ادوں دی وہ بچی میری بھی نہیں اٹھتی، نہ بہندی، نہ کھلوندی، نہ کوئی چکر نہیں. اگر ان سے غلطی ہو گئی ہے بقول تیرے، تو کیا تم بھی انہیں مارو گے ایسے؟ نہیں میں تو غلطی بہت بڑی کی ہے. ناظرین، یہ وہ درندہ صفت انسان ہے جس نے اپنی جو ہے وہ بیوی کا بدلہ لینے کے لیے، اپنی بیوی جو اس کا گھر میں نہیں رہنا چاہتی تھی، وہ گھریلو معاملات ہو جاتے ہیں، ہر گھر میں لڑائیاں ہوتی ہیں، لیکن اس کا جو ہرگز مقصد یہ نہیں ہوتا کہ کسی دوسرے کی جان لے لی جائے. یہ وہ درندہ صفت انسان ہے جس نے 4 سالہ ننھے سکندر کو بے دردی کے ساتھ قتل کیا اور قتل کرنے کے بعد خود فرار ہو گیا. پھر کیسے، مطلب جب تم فرار ہو گئے تھے ہاں کیسے وہ میرے بھائی نے پکڑ کے اس کو پولیس کو پھڑایا. پھینکا کہاں پہ تھا تم نے؟ باہر پیڑیوں میں. بعد چ میں پیش ہو گیا، بعد چ انہاں نوں بھائیاں نوں لگیا پولیس والیاں نوں جا کے ان دی لاش دے کے تے مینوں نہ گرفتار کر لیا. جب مار کے آئے تھے تب کہاں پہ رکھ کے آئے تھے؟ باہر پیڑیوں میں. ویسے اوپن ہی؟ ہاں تمہیں مطلب پٹھیاں دے وچ نا چری دے وچ رکھ کے اوتے پٹھے کر کے تے باہر آ گیا. میں اگلے دن جمعرات والے دن پیش ہو گیا. میرے بھرا نے کراتا، میرے مائی بڑھے نے پھڑ لیا ہے تے مینوں پیش کر کے پھر بھائی ہوراں پولیس والیاں میں لگیا جا کے لاش وہا کے تے مینوں لے آندا ٹھا. جب تم نے اسے مارا تھا، وہ ننھی جان کو قبض کیا تھا، پھر اس کے بعد کیا تھا؟ گھر میں آ گئے تھے؟ گھر میں نہیں، باہر پیڑیوں میں رہا. باہر ہی رہے تھے؟ ہاں گھر کیوں نہیں آئے تھے؟ گھر کیوں کہ پولیس سجائے گی، پڑے گی. پھر اگلے دن مطلب تمہیں پتا تھا کہ تم پکڑے جاؤ گے؟ ہاں پتا سی. کیوں تھا اگر اتنا ہی تمہیں ڈر تھا پولیس کا؟ بس وہ غلطی ہونی سی میرے سے، بچے جان لینی سی میں تے بس لے لی. یہ غلطی ہے؟ بہت بڑی غلطی، بہت بڑی غلطی کی ہے. جب وہاں پہ بچے کو چھوڑ کے آئے تھے، دوبارہ دیکھنے بھی گئے تھے؟ نہیں دوبارہ نہیں. پاس ہی رہے ہو تم؟ ہاں سائڈوں میں باہر اندر نہ آیا اتنے بچہ تے با ادھر بہ ادھر بہ ادھر بہ وہ بس. کتنے دن وہاں پہ رہے؟ ایک رات ہی رہا تے اگلے دن یعنی کہ میں رات کو گھر میں نہیں آئے تھے؟ نہیں گھر والوں نے فون نہیں کیا، پوچھا نہیں کہ تم کہاں؟ نہیں کیوں نہیں پوچھا؟ کوئی چکر نہیں. گھر میں جانا ہی نہیں، میں ویلی چ رہنا، کام کردا ویلی چ بھی بنا سکے، رات باہر رہا. جب تم اپنے حویلی میں بھی نہیں رہے، جانوروں کے پاس بھی نہیں گئے، تو گھر والوں کو خیال تو آیا ہوگا نا کہ کہاں پہ چلا گیا؟ انہاں اللہ جانے، انہاں کوئی پتہ نہیں کیتا کہ کتھے گیا کتھے نہیں. اگلے دن میں بعد چ پھر پنڈ نوں گیا، اوتھے پولیس وہ لبدی پھردی، میرے بھائی نے پھڑ کے تے پولیس نوں پھڑا دیا. آپ نے اپنے بھائی کو کہا نہیں کہ کیا کر رہے ہو، مجھے پکڑوا رہے ہو؟ وہ انہاں رولا پی گیا کہ انہاں دا بچہ دے دے تے میں انہاں نوں بھی نہیں دسیا. پھر پولیس تے تھانے آن کے میں تھانےدار دسیا کہ انج بچہ میں مار دیا. انہاں لاش کتے میں باہر ہو پھر گیا میرے نال، ہاتھ گھڑی لائی لا کے تے تھانے لایا میں لاش انہاں دے. ناظرین، آپ نے اس درندہ صفت انسان کی باتیں سنی. یہ جب انسان غصے میں ہوتا ہے یا کوئی ایسی حرکت کر بیٹھتا ہے، اس کے بعد انسان کو خیال آتا ہے کہ میں نے کیا کر لیا. لیکن اپنے غصے پر کنٹرول پہلے سے کرنا چاہیے. اور اگر یہ اتنا ہی بہادر تھا، اتنا ہی یہ دلیر تھا، تو ننھی جان پر ننھے بچے کی جان لے کے اس نے جو وہ ایک بزدلی کا مظاہرہ کیا، نہ کہ بہادر ہونے کا. بہادری یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کسی کی جان لے لیں، چاہے کوئی جوان ہے، کوئی بچہ ہے، کوئی بڑا ہے، کوئی بوڑھا، کسی کی بھی جان لینا نہیں چاہیے. اگر اسے کوئی اختلافات تھے، اس کی بیگم نہیں رہنا چاہتی تھی، تو وہ کھلا
یہ طلاق دے دیتا یا وہ کھلا لے لیتی، وہ اپنے گھر میں، یہ اپنے گھر میں، نہ کہ کسی کی جان لینے کے بعد ابھی یہ جو ملزم ہے یہ پولیس کی حراست میں ہے اور ابھی یہ رحم کی بھی اپیل کر رہے گا، ابھی یہ سارا کچھ کرے گا، لیکن ان والدین کا بچہ جو ہے، جو ننھا بچہ تھا، فرشتہ نما بچہ تھا، وہ اپنے والدین کو ہمیشہ کے لیے یاد رہے گا۔ ابھی ایس ایچ او صاحب سے بھی بات کریں گے، ان سے جانیں گے کہ انہوں نے اس وحشی اور سفاک ملزم کو کیسے گرفتار کیا ہے۔